بیا کہ لوک کرن اے امام اعظم کو سون حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم امام اعظم کو بوڑ امام سون بوڑ امام کچھ حضرت نبی پاک ہے حنفی اللہ سے بنے کا امام اعظم امام ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کیا امام ہے ہاں جی کہ بیا کل اے سے ون ونا ٹھیک ہے سر ترس وین تو اچھا صحاب صوب مز اک صحابی حضرت ابوبکر صدیق تا شنا صدیق اکبر صدیق صدیق اکبر کیا کو پتہ پائزن میں سارے خود بوڑ بوجھو پزن من ساروی کھت بوڑ پوز زور ابو بکر صدیق حضرت نبی پاک ساروی کھت بوڑ پوز زور کچھ صدیق اکبر کو ساروی کھت بوڑ پوز زور نبی پاک لیکن منع کس منع چس ابو بکر سیدنا عمر فاروق صاحب فاروق آدم فاروق آدم گو حق است بیت درمیان ساروی کھت بوڑ فرق کرن وہ حق است بیت درمیان ساروی کھت بوڑ فرق حق است بیت درمیان ساروی کھت بوڑ فرق کرن وہ کچھ پارم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یا قرآن شدی یا خود خود کا نام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ابو عمر فاروق چھے لیکن منع کا شد فاروق آدم کا شد تلا آدی تو جواب تھی یہ تو آدی جواب تھی تمہیں یہ نوچو منو ہموک جواب پتا نوچو نموک جواب پتا اس منوں یہ ایک دیوار ایک کہ صحاب صحابان مند وہ سر خود بوڑ پوزیور ابا بگر صحاب صحاب مند پیغمبر مند صحاب صحاب مند اتھے کنا صحاب صحاب مند سر خود بوڑ فاروق حضرت عمر اتھے کنا چھے امام مند اس بوڑ مجتہد امام مند سر خود بوڑ کس امام ہے امام آدم جس سنہ پر یسن پیشن گوئی پان پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پان کرن پیش فرمو بخاری نے روایت لو کان علم بالثریا لنال رجل من آل فارس اگر اس علم کے ثریا من تک پٹ والے اتھ اتھ نفر رٹ یہ کوش یوزن تک پٹ ہان رٹ یہ ہکن صدم فرض کرے کیا چن دس اتھارٹی آسان کی اتھ کرے فرض فنک باہر فنک ماہر درا علامہ جلال الدین سیوطی اما علامہ جلال الدین سیوطی چ محدث تھی مفسر تھی فقیہ تھی چ ہر اعتبار چ عظیم نفر چ مفت تفسیر تہ جلال شریف پڑھنا چ اتھے کنا چھ حدیث کتاب تس واریا موجود فقیش زبردست رسائل جیسے موجود یہ کران بعض ام نشا کتاب اک تا چنا تبیید و صحیفہ فی مناقب ابی حنیفہ تات مجھ لکان یہ اب کیا نام یہ علامہ جلال الدین سیوطی ام حدیث مزداق چھ حضرت امام ابو حنیفہ رحم اور مسلک چھ شافی مسلک چھ حنفی یہ فنک مہر ایک بوز کر یہ ہے کہ نہ ہو کر یوٹیوب اور بوز کرت کی اتھے کنا حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ امام مالک ہے فرض کہ امام مالک نو ایک دا تو شو پتہ ابو حنیفہ کیو چھ ابو حنیفہ اس کی نفر کی یہ نہیں ستون یہ کھڑا ستون یہ سیمٹو یہ ایسے لکڑی ہوند اور ابو حنیفہ چھ رب ای زہر دیس اگر سے یس یہ سن سن ثابت ات کر اور تو چھ مان کیو چھ اللہ تعالی عقل دیس من یہ کس فرض کر حضرت امام مالک حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماوان چھ لکہ ال ان کیا الناس ایال علی ابی حنیفہ فی الفقہ ساری لوک ایال ابو حنیفہ سن فقہ اس میں ایال جیسا موت ہے زر سن یہ تھا کہنا فقہ اس میں ساری موت ہے کیمسن ابو تو ابو حنیفہ جد لقب امام آدم سد جد نو ود ود کو نئی دو تو ہمو تو یمو دسل تو جانو کی سکیم جد فرس تمس سد جد جد وقت کیو مہر جد تمس فرس لے یہ تھا کہنا آج یوزن چھے اس بچو کس نش کرو دین حاصل سکیس علمس نش گسن غیل غسن گر علمس نش گسن حاصل گسن آج وقتن تا حمیت و ظاہر کریں طالب علم بنو تو اور طالب علم بننے پچو تو کھڑا گسن اور حمیت ظاہر کرو اس سے ہکو پن علم تو بروکن اصل بٹ بیان